बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। बहरिया टाउन के हवाले से आपको आज की वीडियो में, जैसे आपने थंबनेल में देखा है कि तहरीरी फ़ैसला जारी कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। ये तहरीरी फ़ैसला मैं आपको बताऊं कि 13 सफ़ात पर मुश्तमिल है, बड़ा तवील है और बड़ी तफसील के साथ उसमें तमाम तर चीज़ें बयान की गई हैं। आज की वीडियो में हम आपको इस तहरीरी फ़ैसला और इसके पीछे होने वाला जो क्या मामलात है उसके बारे में और तहरीरी फ़ैसले के जो अहम मंदरजात हैं वो बताएंगे और फिर अगले आने वाले दिनों में इंशाल्लाह इसके बारे में मज़ीद भी अपडेट्स करते रहेंगे। अब लोग बड़े परेशान कि सुप्रीम कोर्ट ने जो फ़ैसला दिया है उसमें है क्या, बहरिया टाउन का मुस्तकबिल क्या है, बहरिया टाउन के रिहायशी इन्वेस्टर्स जिनका लोगों का पैसा है उनका मुस्तकबिल क्या है। बार बार ये एक ही बात हो रही है कि सुप्रीम कोर्ट, अब होता ये है अमूमी तौर पर हम जब भी बात करते हैं कि अदालत में कोई केस हो ना तो अदालत से जो फ़ैसला आ जाए लोगों में खौफ डर वो ही होता है। अब या तो फ़ैसला बहरिया टाउन के हक़ में आता तो लोग कहते जनाब बड़ा ज़बरदस्त हो गया, महफूज हो गए। अगर बहरिया टाउन के ख़िलाफ़ फ़ैसला आया है तो उसमें लोग परेशान हो गए। अब इसमें दो चीज़ें मैं आपको थोड़ा क्लियर करूँ कि जो रिहायशी हैं, जो लोग हैं, उनको क्या फ़िक्र करने की ज़रूरत है इस वक्त इस फ़ैसले से मुताल्लिक जिसके मंदरजात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, या फिर सिर्फ बहरिया टाउन को ही इस फैसले के असरात होंगे, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। लेकिन इसके असरात बहरहाल बिलवास्ता तौर पर तो ज़रूर हो रहे हैं, बिला वास्ता तौर पर अगर नहीं हो रहे बहरिया टाउन में रिहायशियों को, क्योंकि वो परेशान, और परेशानी इसलिए है क्योंकि पाकिस्तान इसमें मुतादिद बार हमने ये देखा है मुख्तलिफ सोसाइटीज़ गायब हो गई, टावर्स गिरा दिए गए और लोग अपनी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी से महरूम हो गए। तो ये तमाम तर मामलात हैं। अब मैं आपको वन बाय वन उस तफसीली फ़ैसले के हवाले से कुछ मामलात में बताया। 13 सफ़ात जैसे मैंने बताया, जस्टिस काजी फ़ायद ईसा साहब ने ये फ़ैसला तहरीर किया है। अब इसमें बहरिया टाउन ने कुछ दरख्वास्तें दी थी। उन्होंने कहा जी कि हमें जो ज़मीन है वो मुकम्मल नहीं दी गई। फिर बहरिया टाउन ने ये कहा कि हम जो पैसे हैं वो जमा करवा रहे हैं और बहरिया टाउन को महंगी दी गई, मुख्तलिफ जो दरख्वास्तें थी। तो बहरिया टाउन की दरख्वास्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बहरिया टाउन ने गुमराह कुन दरख्वास्तें दायर की हैं जो मुस्तरद की जाती हैं। अब अदालत को बाकायदा इस बात पर गुस्सा आया कि आपने अदालत का वक्त ज़ाया किया, अदालत में गलत किस्म की आपने गलत बयानी की और उस पर अब बहरिया टाउन को जुर्माना किया गया है अदालत की जानिब से सिर्फ दरख्वास्तों के हवाले से। तो वो 10 लाख रुपए जुर्माना आयद किया गया है अदालती वक्त ज़ाया करने पर। सिर्फ दरख्वास्तें गलत दी गई और चीफ जस्टिस ने 10 लाख रुपए का जुर्माना आयद कर दिया है। अच्छा, साथ ही साथ जो जुर्माने की रकम है, ये हमेशा जब जुर्माने किसी को किए जाते हैं ना, लोग पूछते हैं कि जुर्माना सुप्रीम कोर्ट में जाता है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को जाता है, सुप्रीम कोर्ट में मुलाजमीन को जाता है, किसको जाता है? तो इसमें भी बाकायदा मेंशन हो गया कि जो 10 लाख रुपया जुर्माना है वो जाएगा, 10 लाख का जुर्माना सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी एंड ट्रांसप्लांट को दी जाएगी। ये सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बाकायदा बताया गया है। तो ये SIUT को जाएगा पैसा, क्योंकि SIUT जो है वो लोगों के पैसे इस पे चल रहा होता है, खैरात पर चल रहा होता है, गवर्नमेंट उसको सपोर्ट कर रही है। ये एक बड़ा अच्छा इकदाम है कि पैसा वहाँ जाएगा। बहरिया टाउन सर्वे पर खर्च हुए 10 लाख रुपए। अभी जो सर्वे किया गया कि कितनी ज़मीन है कितनी नहीं है, उसके हवाले से जो खर्चा आया वो सिंध गवर्नमेंट ने दिया था, क्योंकि तमाम डिपार्टमेंट सिंध गवर्नमेंट के शामिल थे। तो सिंध गवर्नमेंट का 10 लाख रुपये जो खर्चा है वो कहा गया कि बहरिया टाउन अदा करे सिंध हुकूमत को, क्योंकि सर्वे से पहले आपको याद है कि बताया गया था हमारे पास तो 12,000 ज़मीन है एकड़, तो अब वो 12,000 की बजाय 20,000 एकड़ जब ज़मीन निकली है तो उस पर जो सर्वे हुआ है उसके पैसे भी बहरिया टाउन को जुर्माने की मद में किए गए हैं। उसके बाद बहरिया टाउन की दरख्वास्तों के अलावा दीगर तमाम दरख्वास्तें जो थीं, जितने भी लोग थे जिन्होंने कहा कि एक तो पैसा विफाक का जो आया है, मैं उसकी तफसील आपको बताता हूँ, 190 मिलियन उसके हवाले से भी, फिर महमूद अख्तर नकवी, वो तमाम दरख्वास्तें निपटा दी गई बहरिया टाउन की दरख्वास्त के अलावा। अच्छा, अब मामला है 190 मिलियन का जो बाहर से आया है और उसमें सुप्रीम कोर्ट का जो तहरीरी फैसला उसमें ये बताया गया कि बज़ाहिर
بیرون ملک سے بھیجی گئی رقم بحریہ ٹاؤن کے واجبات ادا کرنے کے لیے استعمال کی گئی. یعنی وہ پیسہ تھا جو وہاں نیشنل کرائم ایجنسی نے کلیکٹ کیا تھا. کلیکٹ کرنے کے بعد وہ بھجوانا تھا اور حکومت نے کہا کہ آپ اس اکاؤنٹ میں بھجوا دیں اور وہ ادھر چلا گیا. لیکن وہ پیسہ حکومت پاکستان کا تھا, اس لیے وہ حکومت پاکستان کے اکاؤنٹ میں آیا. تو 190 ملین کا حوالے سے بھی فیصلہ یہاں ہو گیا کہ وہ بحریہ ٹاؤن کے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں نہیں جائے گا بلکہ وہ وہاں جائے گا. اچھا, اس کے بعد انہوں نے کہا کہ بیرون ملک میں موصول رقم اور اس پر ہونے والا منافع بھی حکومت پاکستان کو جائے گا. یعنی جو بیرون ملک سے پیسہ آیا ہے وہ اور اس کا منافع جو بینک میں, نیشنل بینک میں پڑا تھا, سیونگ اکاؤنٹ تھا, اس میں پڑا پیسہ بھی وہ بھی حکومت پاکستان کو جائے گا. تو پورے کا پوری رقم وہاں چلے گی. اب وہی 24 ارب روپیہ باقی بچتا ہے جو یہاں ہے. اب اس کے حوالے سے بھی فیصلہ آ گیا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ بحریہ ٹاؤن عدالت کے ساتھ رضامندی سے ہونے والے معاہدے کو پورا نہ کرنے پر ڈیفالٹ ہے. میں نے گزشتہ روز کی جو تھی نا ویڈیو, اس میں یہ بتایا تھا کہ انہوں نے جو کمٹمنٹ کی وہ کمٹمنٹ پہ پورا نہیں اترے. جو عدالت کے اندر ہوئی, بحریہ ٹاؤن نیب نے وہ پورا کیس کیا اور اس کے بعد جو معاملات ہوئے تو وہ جو پیسے ہیں وہ ادا نہیں کیے گئے تو وہ ڈیفالٹ ہوا. یہ ایک اصطلاح ڈیفالٹ کی تھی, بینک کرپسی کی. اب انہوں نے کہا وہ ڈیفالٹ ہے بحریہ ٹاؤن. اب یہ سپریم کورٹ کی جانب سے آرڈر ہو گیا. اچھا, یہاں ایک بڑی مزے کی انہوں نے اصطلاح بھی استعمال کی ہے. جو پیسے وہاں سے آئے ہیں وہ اس میں کہا کہ سپریم کورٹ میں جمع رقم کے حوالے سے کہ پیٹر سے لوٹ کر پال کو دینے کی اصطلاح ہے. یعنی کہ لوٹا پیٹر سے ہے اور لوٹی رقم کسی اور کو دے دی گئی ہے, پال کو. تو اب یہ پیٹر سے اگر لوٹی گئی ہے تو پیٹر کو واپس جانی چاہیے تھی. یہ بھی فیصلے میں ایک اصطلاح ہے, اس کی بھی ہم تفصیل انشاءاللہ اگلے آنے والے دنوں میں بتائیں گے. پھر ساتھ ہی ساتھ یہ کہا گیا کہ بحریہ ٹاؤن نے سپریم کورٹ اکاؤنٹ میں معاہدے کے مطابق قسطیں ایک عرصے سے جمع نہیں کروائی ہیں. بحریہ ٹاؤن کی جمع رقم رجسٹرار کے اکاؤنٹ میں رکھنے کی کوئی وجہ نہیں ہے. اچھا, ایک طویل عرصے سے بحریہ ٹاؤن نے خود کہا کہ ہم رقم جمع نہیں کروا رہے ہیں اور اس وجہ سے کہ ہمیں زمین نہیں پوری دی گئی, اس وجہ سے کہ ہمیں زمین مہنگی دی گئی ہے اور ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اس وجہ سے. لیکن سپریم کورٹ نے اب آرڈر کر دیا ہے کہ وہ رقم بھی ہوگی, ساتھ میں جرمانہ الگ ہوگا اور زیادہ زمین کے معاملات الگ سے. وہ نیب جو ہے وہ تمام تر تحقیقات کرے گا. اچھا, اب ساتھ ہی ساتھ جو سپریم کورٹ میں اکاؤنٹ بنا تھا نا, یہ بڑا اچھا فیصلہ کیا کہ وہ کس لیے ہے بھائی. وہ پیسہ سندھ حکومت کو دیں, سندھ کی زمین ہے تو سندھ حکومت کو جائے گا. تو اس حوالے سے بھی فیصلہ آ گیا ہے. پھر ساتھ ہی ساتھ رقم سندھ کے لوگوں کی اور حکومت سندھ کو بھجوائی جائے, سپریم کورٹ نے آرڈر کیا. سپریم کورٹ کے نام پر قائم اکاؤنٹ بھی بند کیا جائے, بڑا زبردست قسم کا فیصلہ. نیشنل بانڈ اکاؤنٹ بند کر کے باقاعدہ نیشنل بینک کے صدر کے دستخط کے ساتھ سپریم کورٹ میں جمع کروائے. بیرون ملک سے رجسٹرار سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں 35 ارب بھیجے گئے. 35 ارب روپے مبشرہ علی اور بینا ریاض سمیت دیگر کی جانب سے بھیجے گئے. بیرون ملک سے آنے والی رقم کی تفصیلات کے لیے متعلقہ شخصیات اور حکام کو نوٹس جاری ہوا. مشرق بینک کے علاوہ یہ کہا گیا کہ کسی نے بھی پیسے کے حوالے سے ڈیٹیل جمع نہیں کروائی ہے. پھر ساتھ ہی ساتھ یہ کہا گیا کہ مشرق بینک کے مطابق مبشرہ علی ملک نے رقم رجسٹرار سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں بھیجنے کا کہا تو مشرق بینک نے وہ پیسے وہاں بھیج دیے. وہ پیسے حکومت پاکستان کو جانے چاہیے تھے. اس کے بعد بدقسمتی سے سپریم کورٹ کی اجازت کے بغیر رقم رجسٹرار کے اکاؤنٹ میں بھیج دی گئی. یعنی ادھر سے تو ہوا لیکن ادھر سے اجازت نہیں لی گئی کہ ہم یہ پیسے بھجوا رہے ہیں. تو اس لیے سپریم کورٹ بھی بری ذمہ ہوگی اس سارے عمل سے. سپریم کورٹ غیر ضروری طور پر NCA کی جانب سے پکڑی گئی رقم میں ملوث ہوئی, یہ فیصلہ بھی تحریر ہوا. NCA کی ضبط کردہ رقم غالباً مجرمانہ سرگرمیوں کی آمدن تھی. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے کہ یہ منی لانڈرنگ کا کوئی سین ہے جس میں NCA کی جانب سے رقم ہوئی اور وہ حکومت پاکستان میں آ گئی. وہ کس کا پیسہ ہے, کیسے پیسہ ہے, وہ ملک ریاض کا پیسہ ہے, لیکن اس پر جب ٹیکس اور چیزیں وہ ڈکلیئر نہیں ہیں تو وہ اس کے کیونکہ وہ شواہد نہیں دے پائے تھے, اس وجہ سے یہ رقم NCA کی تحقیقات کے مطابق وہ اب پاکستان کو مل گئی ہے. اب اس سارے عمل میں جو باقی ماندہ اس فیصلے سے متعلق ہے وہ بھی انشاءاللہ اگلے آنے والے دنوں میں بتائیں گے کہ اب نیب کی ڈیوٹی کیا ہے, وہ کرے گا کیا. لیکن یہ ابتدائی جو معاملات ہیں وہ میں نے آپ کو بتائے ہیں. 13 صفحات پر بڑا طویل فیصلہ ہے,
وہ اس کی بڑی لمبی چوڑی ویڈیو بنے گی تو ہم اس کو سیریز میں آپ کو بتاتے جائیں گے. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں, بحریہ ٹاؤن میں رہنے والے رہائشی محفوظ ہیں, ان کو اتنی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں کچھ چیزیں ان سے متعلق ضرور ہیں, وہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے. اپنا خیال رکھیے گا, سوال ہو وہ ضرور پوچھیے. اللہ حافظ.